अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं नादिया मिर्ज़ा एक दफ़ा फिर अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए आपके साथ हूँ। और आज एक बड़ी धमाकेखेज़ ख़बर, एक बहुत बड़ा इंकशाफ है जो आप तक पहुँचाना है और उसको ब्रेक करना है। बेसिकली मैं अगर आपको बताऊँ कि ये जो ख़बर मैं आप तक पहुँचाने जा रही हूँ, ये ख़बर मुझे 2 दिन पहले मिली थी। लेकिन वो जो एक हम सहाफ़ियों की एक मजबूरी कह लें, एक आदत कह लें कि हम उसको चेक और वेरीफाई करते हैं कि आया ये दुरुस्त है कि नहीं है। जब आज मुझे उसके मैंने जो डॉट्स कनेक्ट किए तो मुझे पता चला कि ये तो बहुत बड़ी ख़बर है, इसको आप तक ज़रूर पहुंचाना चाहिए। मामला ये है, और इससे पहले कि मैं मामला बताऊं, क्यों ना कि आप YouTube का जो मेरा चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि फ़र्दर जो भी इंकिशाफ़ात से भरपूर मैं वीडियोस करूं वो आप तक ज़रूर पहुंच जाएं। वैसे ये कि आप सोच रहे होंगे कि मैं आज ये कहाँ पर खड़ी हूँ, ये बड़ा सनी डे है आज इस्लामाबाद में। और इस्लामाबाद वालों को जब सर्दियों में एक चमकता सूरज नज़र आता है तो उनको बड़ा फैसिनेट करता है, बड़ा अच्छा लगता है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि ऑफिस से निकला जाए और ज़रा खुली जगह पे, खुली हवा में आपसे गुफ्तगू किया जाए, थोड़ा सा वेदर को इंजॉय किया जाए जो कि आज सनी डे है। लेट्स कम टू द टॉपिक। अब टॉपिक ये है कि मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा मुल्क से जाने वाली हैं और उनकी लंदन रवानगी के लिए माहौल बनाया जा रहा है, राहें हमवार की जा रही हैं, ग्राउंड बनाया जा रहा है। माहौल किस तरह से बनाया जाता है इससे आप यकीनी बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। अभी हाल ही में एक माहौल बना था। अब वो कब जाएंगी, कैसे जाएंगी, ये डिटेल्स हैं जो मुझे आप तक पहुंचानी है। माहौल की जब मैं बात कर रही हूँ तो मियाँ नवाज शरीफ साहब जब मुल्क से बाहर गए तो पूरा एक सोशल मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे एक माहौल बनाया गया। उनके हवाले से ख़बरें की गई। डॉक्टर अदनान का उसमें बड़ा इंपॉर्टेंट रोल। वो सुबह शाम ट्वीट्स करते थे कि उनकी शदीद हालत ख़राब है, उनकी तशवीशनाक हालत है। फिर कभी शहबाज शरीफ साहब मिल के आते थे और हमें बताते थे कि जी वो शदीद बीमार हैं, तशवीशनाक हैं, कुछ भी हो सकता है। अच्छा, ये तो उनके ज़राए हमें बता रहे थे ना, लेकिन मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ ये थी कि जब हुकूमती जो मेडिकल टीम थी, जो इमरान खान साहब को जिसने ख़बर दी, जिसमें हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा भी मौजूद थी, वो तक ये कहने पे मजबूर हो गई कि मियाँ साहब बहुत ज़्यादा बीमार हैं और हकीकतन उनको इलाज की ज़रूरत है। फिर इमरान खान साहब ने भी कहा कि हाँ, लगता है कि बहुत बीमार हैं, अल्लाह उनको सेहत दे। ये तमाम चीज़ें थी। तो इससे क्या होता है, वो माहौल बनता है, जैसे समटाइम मूड बनता है, इसी तरह से वो माहौल बनता है। बहरहाल ये माहौल बन गया। इस तमाम दौरान किसी ने मियाँ साहब को नहीं देखा। मियाँ साहब मीडिया पर नहीं आए। मियाँ साहब की कोई पिक्चर रिलीज़ नहीं हुई, कोई वीडियो रिलीज़ नहीं हुई। वो उनको ज़मानत मिली। ज़मानत से जब वो हमने देखा सर्विसेज हॉस्पिटल से आए, हाथ हिलाते हुए आए, बड़े साफ़ सुथरे माशाल्लाह से, हशाश बशाश, ऑल्दो के प्लेटलेट्स बहुत ज़्यादा डाउन थे। ये सब चीज़ें होती रही। एनीवेज़, फिर मियाँ साहब को हमने अचानक देखा जब एक सो कॉल्ड एयर एम्बुलेंस आई पाकिस्तान और फिर वो मियाँ साहब को ले जाने। अब कहा ये क्या कि जी फुली इक्विप्ड है मेडिकली, उसमें ऑपरेशन थिएटर भी है, उसमें इमरजेंसी भी है एंड एवरीथिंग। लेकिन मियाँ साहब को हमने माशाल्लाह माशाल्लाह उनको अशाज बशाज ही रखे। लेकिन हमने उनको अशाज बशाज ही देखा कि वो उसमें बैठे थे और फिर चले भी गए। अब बेहतर है। लोग कहते हैं कि प्लेटलेट्स जब इतने ज़्यादा डाउन होते हैं, तो मैंने सुना कि शेव भी नहीं कराते कि खुदा ना करे कोई कट लग गया तो ब्लीडिंग हो जाएगी, बट ये सब तमाम प्रोसीजर से गुजर गए। अब मियाँ साहब यूके में है, लंदन में है, अपने घर पर है, किसी हॉस्पिटल में भी नहीं है। ऑल दो कि उनके जो है वो मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए वो जाते हैं और फिर कुछ टेस्ट होते हैं, लेकिन वो घर पे वापस आ जाते हैं। अब जहाँ से जो चीज़ मुझे क्लिक हुई वो ये हुई कि मैंने हसन नवाज़ साहब का एक स्टेटमेंट देखा, वो मैं आपको बताऊँगी। उन्होंने कहा कि मियाँ साहब का एक पीईटी स्कैन होता है, ये एक टेस्ट होता है, वो पीईटी स्कैन उनका हुआ है और ये होता है बोन मैरो का। तो बोन मैरो जो है वो मियाँ साहब का जो बोन मैरो का एक टेस्ट हुआ है, जिससे पता ये चलेगा कि बेसिकली उनकी तबीयत ख़राब क्यों है, या उनको इश्यूज़ क्या है, या वो जो डायग्नोज़ करना है कि उनको मर्ज़ क्या है, वो उनको प्रॉब्लम क्या है, वो उससे डायग्नोज़ होगा। उन्होंने कहा कि जी जो अवाम है, जो कौम है, उनसे अपील की कि वो उनके लिए दुआ करें क्योंकि ये बड़ा सेंसिटिव टेस्ट है। सेंसिटिव तो है, लेकिन उससे भी ज़्यादा इसकी सेंसिटिविटी बढ़ जाती है जब इसके आपस में कोई ना कोई रिलेशन भी हो। मुझे ये किसी ने बताया एक दिन कबल, इंतहाई गौर तलब ख़बर है, बड़ा इंकशाफ है कि जब ये बोन मैरो की ख़बर नहीं आई थी कोई टेस्ट की कि नवाज शरीफ साहब का बोन मैरो टेस्ट होगा, नवाज शरीफ साहब का बोन मैरो ट्रांसप्लांट करने की बात होगी, डॉक्टर एडवाइस करेंगे या अमेरिका जाएंगे और फिर किसी का बोन मैरो मैच नहीं करेगा। आपको एक डोनर चाहिए होता है बोन मैरो ट्रांसप्लांट के लिए, और फिर जब वो मैच के होता है तो उसको बेसिकली उसको एक नाम देते हैं जो कि MRD होता है, यानी मैच रिलेटेड डोनर।
اور وہ میچ ریلیٹڈ ڈونر کون ہوگا؟ سوچئے، جس کی بات ہو رہی ہے مریم نواز صاحبہ اور حسن اور حسین نواز یا کوئی شہباز شریف صاحب، کیونکہ بہن بھائی بھی دے سکتے ہیں، کسی کا میچ نہیں کرے گا. اگر کسی کا میچ کرے گا، کوئی میچ ریلیٹڈ ڈونر ہوگا تو وہ میچ ریلیٹڈ ڈونر ہوگی مریم نواز صاحبہ. اور یوں مریم نواز صاحبہ جو کہ آلریڈی لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دے چکی ہیں کہ وہ میرا پاسپورٹ واپس کریں، مجھے لندن جانا ہے، تو وہ جو ہے لندن کے لیے روانہ ہو جائیں گی. اور وجہ یہ بنے گی کیونکہ ان کی ضمانت بھی انہی گراؤنڈز پہ ہوئی تھی کہ ان کو باہر آنا تھا کہ انہوں نے پاپا کی تیمارداری کرنی تھی، یعنی میاں نواز شریف صاحب کی تیمارداری کرنی تھی. وہ بہت زیادہ بیمار تھے. میاں نواز شریف صاحب جب لندن جاتے ہیں تو اس کے 1-2 دن بعد علی ڈار صاحب جو کہ سعد ڈار صاحب کے بیٹے ہیں، ان کا ایک میسیج بھی ہم سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جتنا مریم نواز صاحبہ نواز شریف صاحب کی بیماری کو جانتی ہیں، حسن نواز حسین نواز کوئی بھی نہیں جانتا، تو مریم صاحبہ کا یہاں پر آنا بڑا ضروری ہے. یعنی آپ نے وہاں سے ایک راہ ہموار کرنی شروع کر دی. اس کے بعد یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ چونکہ مریم نواز صاحبہ کو ضمانت ملی تھی میاں نواز شریف صاحب کی تیمارداری کے لیے، اب وہ تو یہاں پر ہے نہیں تو تیمارداری تو کرنی ہے کیونکہ ضمانت اسی بیس پہ ملی تھی. اب تیمارداری کے لیے ان کو یوں کیا جانا ہے. اب ان کا پاسپورٹ بھی ضبط ہوا ہوا ہے. اب ان کو انہوں نے ایک اپلیکیشن جمع کرا دی ہے کہ جی میرا پاسپورٹ مجھے دے دیا جائے کیونکہ مجھے ٹریول کرنا ہے اور یقیناً میاں نواز شریف صاحب کی تیمارداری کرنی ہے. اور دوسری طرف جو گراؤنڈ جو ماحول بنایا گیا وہ یہی بنایا گیا کہ اب کچھ ہی دن میں، کیونکہ ان کا ٹیسٹ تو ہو گیا ہے، اب بتایا یہ جائے گا کہ جی ان کا ٹیسٹ کی رپورٹ آئے گی اور پھر اگر ٹرانسپلانٹ کی ضرورت پڑے گی تو پھر آپ کو اس کا میچ ڈھونڈا جائے گا، ڈونر ڈھونڈا جائے گا. اور اس کے بعد مریم نواز شریف صاحب کے حوالے سے صاحبہ کے حوالے سے خبر آئے گی کہ یہی ایک ڈونر ہو سکتی ہیں اور یوں مریم نواز شریف صاحبہ بھی ملک سے باہر چلی جائے گی. جی ناظرین، یہ تو بات ہو رہی تھی مریم نواز کے حوالے سے کہ ان کے جو انکشافات ہیں، جو خبر موصول ہوئی تھی وہ ہمیں آپ تک پہنچانی تھی کہ کس طرح سے مریم نواز شریف صاحبہ ملک سے باہر چلی جائیں گی اور کیا وہ گراؤنڈز بنائے جائیں گے، جو ماحول بنایا جائے گا، اور کیا وہ وجہ بنے گی ان کے ملک سے باہر جانے کی. یہ ہم نے خبر آپ تک پہنچا دی ہے. جو جیسی میچور ہوگی تو آپ ہمیں ضرور یاد رکھیے گا. اب میں آتی ہوں پیپلز پارٹی کے حصے کی جانب، کیونکہ جب بات ہوتی ہے نا کہ کہیں نہ کہیں کوئی ریلیف مل رہا ہے، کہیں نہ کہیں کوئی ماحول بن رہا ہے، کہیں نہ کہیں یہ گیم آن ہے، تو ایک گیم آن تھا جو ہم نے دیکھ لیا، میاں صاحب ملک سے باہر چلے گئے، مریم صاحبہ بھی باہر چلی جائیں گی. اب رہ گئی پیپلز پارٹی. پیپلز پارٹی اپنے شیئر کے بے چینی سے انتظار میں. فی الحال جو ان کے شیئر ہے وہ اس صورت میں ملے گا کہ زرداری صاحب کا کیس جو کہ پنڈی میں ہے، اسلام آباد میں ہے، وہ یہاں سے ٹرانسفر ہو جائے گا سندھ، جو ان کی دیرینہ خواہش ہے، جو بار بار اپلیکیشن بھی دی جاتی ہے اور بھی اپلیکیشن پینڈنگ بھی ہے. فی الحال زرداری صاحب پیمز ہاسپٹل میں ہیں، خیر مزے تو وہاں بھی ہیں، لیکن جب اگر سندھ میں چلے جائیں گے تو پھر تو بلے بلے ہو جائے گی. اپنی حکومت ہے، اپنے لوگ ہیں، ہم سارے نوکر ہیں، چاکر ہیں، ماتحت ہیں، پھر تو کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہوگا اور سارے آرام سب کچھ ہو رہا ہوگا. جیسے شرجیل میمن کی مثال ہمارے اور آپ کے سب کے سامنے ہے، کس طرح سے وہ بوتل اور زیتون کا تیل اور شہد کی بوتل، بٹ اینی ویز بات پھر کہیں اور چلی جائے گی. لیکن بہرحال جو پیپلز پارٹی کو شیئر ملنے جا رہا ہے وہ یہ کہ عدی اور جو آصف علی زرداری صاحب ہیں ان کا کیس ویری سون جو ہے وہ سندھ میں چلا جائے گا اور وہ وہاں جا کے ان کو قطرے ریلیف مل جائے گا. اور اس کے بعد اطلاعات یہ ہے کہ جلد ہی آصف علی زرداری صاحب بھی شدید بیمار ہوں گے. بیمار ویسے وہ ابھی بھی ہیں، جینوینلی بیمار ہیں، بٹ بہرحال شاید ان کا علاج بھی ملک میں ممکن نہ ہو. ویسے ملک میں تو علاج ہوتا ہی نہیں کسی کا، چاہے وہ آصف علی زرداری ہوں، چاہے وہ میاں نواز شریف صاحب ہوں، چاہے وہ مشرف صاحب ہوں. مشرف صاحب کا بھی ایک کیس سامنے آ گیا ہے، وہ بھی ہم نے اس پہ بھی مختصر سی جاتے جاتے بات کر لوں گی. لیکن بہرحال پیپلز پارٹی کا شیئر ابھی اتنا ہی ہے. مختصر سی یہ کہ این آر او جو ہے وہ انہوں نے دینا نہیں تھا، لیکن عمران خان صاحب بارہا کہتے تھے میں این آر او نہیں دوں گا، این آر او ملک سے غداری کے زمرے میں آتا ہے. ہم جب یہ باتیں کرتے تھے کہ خان صاحب آپ این آر او نہیں دے سکتے، تو ہمیں یہ پھر کہیں سے بتایا گیا کہ جی یہ جو کہتے ہیں تو یہ جو این آر او دے سکتے ہیں نا، یہ خان صاحب ان کے لیے کہتے ہیں، خان صاحب ان سے مخاطب ہوتے ہیں، ان کو ایڈریس کرتے ہیں کہ این آر او کی سوچو بھی نہیں یہ ملک سے غداری ہے. ملک کے معاملے میں کیونکہ بڑے سینسیٹیو ہیں، کہتے ہیں سوچو بھی نہیں یہ ملک سے غداری ہے. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ جب کہتے تھے، لیکن بہرحال این آر او مل گیا. این آر او جو ہے وہ ایک طرح سے ہو گیا، جس نے دینا تھا اس نے دے دیا، جس نے لینا تھا اس نے لے لیا. اور پھر اسی کے ساتھ جب مشرف صاحب کا کیس تھا سنگین غداری کے والا، اس میں حکومت کی جانب سے کہہ دیا گیا کہ فیصلہ روک دیا گیا، نہیں سنا گیا، تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دے دی، انہوں نے ایکسیپٹ
ایکسیپٹ کر لی. بہرحال اب انہوں نے جو اسپیشل کورٹ سے انہوں نے کہہ دیا کہ ہم کسی کے پابند نہیں ہیں سننے کے ایکسیپٹ سپریم کورٹ. 5 دسمبر سے یہ کیس دوبارہ سے کنٹینیو ہوگا. اگر وہ اپنا بیان دیتے ہیں آتے ہیں تو پھر ہو جائے گا. مشرف صاحب کی طبیعت بھی خراب ہے اور اس وقت بھی وہ جنرلی اتنی ہی خراب ہے جتنی دیگر شخصیات کی, پولیٹیکل شخصیات کی, تو ان کا آنا تو یقیناً بہت مشکل ہے. بٹ اینی ویز یہ تھا آج کا اور یہیں پہ ریپ اپ. مزید ویڈیو کے لیے چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. نادر مرزا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.